السلام علیکم ورحمت اللہ. جی ہاں بہن, یہ جو پرانز وغیرہ ہیں سمندری مخلوق, یہ جائز ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عام مطلقاً بغیر کسی قید کے سمندر کے مخلوق کو, اور حتیٰ کہ اس کے مردار کو بھی, یعنی اس سمندر کی جو مخلوق ہے اس کو ذبح نہ کرنا پڑتا. وہ اگر کوئی مچھلی مری ہوئی سمندر میں مر گئی اور اوپر آ گئی, تو وہ بھی اس کو بھی کھانا جو ہے وہ جائز ہے. تو سمندر کا کوئی بھی جانور جو پانی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا, ایک ہے کہ دونوں جگہ رہ لیتے ہیں, جیسے کہ یہ کچھوے ہیں اور یہ مگرمچھ ہیں, یہ پانی میں بھی رہتے ہیں اور باہر بھی, یہ نہیں. جو جانور پانی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا, جو سمندری, وہ کھانا جو ہے وہ جائز ہے. واللہ اعلم.